अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद। कराची के हालात आपके सामने हैं। इसके बहुत सारे मुहर्रकात का मैंने आपसे जिक्र किया। अब ज़रा हम मुमकिना हल की तरफ आते हैं। अगर आगाज़ करना हो, और मैं ये थ्योरेटिकल बात कर रहा हूँ, तो मेरे ख्याल में कोई इदारा या कोई इंस्टीट्यूशन और उसमें मौजूद फ़र्द इतना अहम किरदार अदा नहीं कर सकता जितना ईवान सदर में मौजूद सदर आसिफ अली जरदारी हैं। जिस तरह के पहले मैंने गुजारिश की कि सदर आसिफ अली जरदारी के ताल्लुकात तमाम उन सियासी जमातों के लीडरान से बहुत अच्छे हैं, ज़ाती नौइयत के हैं, जो इस खूनरेज़ी के अंदर किसी न किसी तरीके से मुलव्वस हैं। वो इल्ताफ़ हुसैन साहब से उनके बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, अवामी नेशनल पार्टी के साथ उनके बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, और पीपल्स पार्टी को तो ज़ाहिर है वो कंट्रोल करते हैं, वो को चेयरपर्सन है। अगर कोई शख्स इस पोजीशन में है कि कराची के अंदर वो इनेबलिंग एनवायरनमेंट क्रिएट कर पाए अपने इनिशिएटिव के ज़रिए, तो वो सदर आसिफ अली जरदारी हैं। ये इनिशिएटिव जो है वो प्राइम मिनिस्टर से ज़्यादा सदर आसिफ अली जरदारी ले सकते हैं, लेकिन नहीं लेंगे, हमें लगता ये है। उसकी वजह ये है कि एक तो अगर उन्हें इनिशिएटिव लेना होता तो 2-2.5 हज़ार लोग मरने का वो इंतज़ार ना करते। जाने बचाना मकसूद है सदर पाकिस्तान की हैसियत से कम ओहदे का तकाजा ये है कि लोगों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करें। तो अगर उनके ज़हन में कोई बहुत बड़ा इनिशिएटिव होता तो वो यकीनन कर लेते, उस तरफ माइल हो जाते। दूसरी वजह यह है कि सदर आसिफ अली जरदारी की जो सियासत है वो नेशनल लेवल की सियासत नहीं है, वो पावर गेम है, जिससे मुराद ये है कि उनकी जो भी मूव्स होंगी सिंध के हवाले से वो सिर्फ इस हवाले से होंगी कि अपनी पार्टी के इंटरेस्ट क्या सिक्योर करने हैं, और साथ साथ वफाकी हुकूमत को किस तरीके से स्टेबल रखना है, और अगला इलेक्शन किस तरीके से जीतना है। अगर अगला इलेक्शन पैसे से जीतना है तो पैसा इकट्ठा करना होगा। अगर अगला इलेक्शन बंदूक के जोर से जीतना है और उन लोगों से लड़ाई करनी है जिनके पास बंदूकें हैं, तो फिर बंदूक भी उठानी पड़ेगी। तो सदर आसिफ अली जरदारी साहब की जो ऑप्शन है, मेरा नहीं ख्याल कि वो इतनी मौसर होगी, क्योंकि उन्होंने अगर कोई कदम उठाना होता तो अभी तक उठा चुके होते हैं। वैसे भी एक तरफ वो रहमान मलिक और जुल्फकार मिर्जा को साथ लिए फिर रहे हैं, और दूसरी तरफ उनसे इनिशिएटिव की किस तवक्को की जा सकती है, यानी जो अपने इर्द गिर्द के लोगों के अंदर पॉलिसी रिकंसाइल नहीं करवा पा रहे, तो उन्होंने इनिशिएटिव क्या लेना। वफाकी हुकूमत की जिम्मेदारी बनती है। प्राइम मिनिस्टर साहब ने आज काबीना का इजलास वहाँ पर जाकर चेयर किया, लेकिन मैं दोबारा इसकी तरफ तवज्जो आपकी मबजूल करवाऊँगा कि वफाकी हुकूमत सिंध के मामलात क्या दुरुस्त करे, कराची के मामलात क्या दुरुस्त करे, जब अमूमन गवर्नेंस का जो हाल है वो आपके सामने है। जो सर्कुलर डेट से लेकर और सुप्रीम कोर्ट की तरफ से जो डायरेक्टिव्स आ रहे हैं इश्यूज रिजॉल्व करने या उनके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन करवाने से कासिर है, उनसे आप तवक्को ये नहीं कर सकते कि बहुत बड़ा वो इनिशिएटिव लेंगे। और वही वाली बात कि अगर इनिशिएटिव लेना होता तो अभी तक हमारे कान जो हैं इनके बयानात से पक ना चुके होते। मेरी ज़ाती राय में यूसुफ ज़रा गिलानी साहब का बहुत बड़ा इशू है कैपेसिटी का। रुतबा मिल जाने से कैपेसिटी नहीं मिल जाती। उनको रुतबा तो प्राइम मिनिस्टर का मिल गया है, लेकिन उनके पास कैपेसिटी नहीं है, वो ये काम नहीं कर सकते, कंसेप्चुलाइज नहीं कर सकते। तो वफाकी हुकूमत के साथ अगर हमने तवक्कुआत वाबस्ता की बतौर हल, अगर जो हल इनकी तरफ से आ सकता है तो होना चाहिए। सूबाई हुकूमत को इसके ऊपर कोई स्टेप लेना चाहिए। कायम अली शाह साहब बावजूद इसके कि अभी तक नाकाम अली शाह हैं, उनके पास ये इनिशिएटिव है, इन्वायरमेंट है कि वो तमाम सियासी जो कंसर्न्स हैं उनको बलाए ताक रखते हुए एक तगड़ी पॉलिसी का इजरा कर दें, और मुल्क भर में उनकी वाह भी हो सकती है। लेकिन कायम अली शाह साहब जो हैं वो सदर आसिफ अली जरदारी के ताबे हैं, वो उनकी तमाम बातें सुनते हैं और उसके ऊपर उनको अमल पैरा होना होता है। अगर सरकार की तरफ से डायरेक्टिव नहीं आएगा तो शाह साहब जो है उसके ऊपर मूव नहीं करेंगे, और उनकी काबीना के अंदर भी वो जान नहीं है कि कोई मिनिस्टर ही रिजाइन कर दे कि हालात इतने ख़राब हैं और हुकूमत क्या कर रही है। ये कैलिबर भी हमने अभी तक नहीं देखा कि किसी एक मिनिस्टर ने रिजाइन किया हो। एक गिलास एहतजाजन उठाकर एक जगह से दूसरी जगह नहीं रखा, रेजिग्नेशन की तो बात अलहदा। तो सूबाई हुकूमत की तरफ से भी मुअस्सर जवाब नहीं आएगा। क्या गवर्नर राज लगा दिया जाए? गवर्नर राज लग सकता है, एडमिनिस्ट्रेटिव मेयर है, लेकिन उसके लिए भी सदर मुमलिकत का मशवरा चाहिए। उसके बगैर गवर्नर राज लग नहीं सकता, और गवर्नर राज जो है फिर इशरतुल इबाद साहब लगाएंगे। इशरतुल इबाद साहब जो हैं वो MKM के रिप्रेजेंटेटिव हैं, अगरचे गवर्नर हैं जिस तरीके से, लेकिन वो गए और फिर वापस आए। MKM की पॉलिसी उनके ऊपर भारी है, और अगर MKM के नकाद MKM पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि वो इस खून रेजी का हिस्सा है, और MKM कहती है दूसरे इस खून रेजी का हिस्सा है, तो इस हालत में जो गवर्नर राज लगेगा, अगर लगा
وہ کس قسم کا ہوگا, ان کی بات کون سنے گا, امپلیمنٹ کروا پائیں گے یا نہیں, تھیوریٹیکل آپشن ہے لیکن اس کے لیے انیبلنگ انوائرمنٹ نہیں ہے. ممکنہ حل پولیس اور رینجرز کی تعداد میں اضافہ کیا جائے, یقیناً اضافہ کر لیں گے, لیکن اگر سیاسی بنیادوں پر جو بھرتیاں ہوئی ہیں ان کو آپ نہیں ہٹائیں گے, اگر پولیس کو اس خوف میں مبتلا رکھیں گے جس خوف میں مبتلا ہے, اگر ادارے جو ہیں وہ اس تباہی کا شکار ہوں گے جو کہ ہیں. مجھے تو ویسے حیرانی ہوتی ہے پولیس افسران کے اوپر جو پولیس کو لیڈ کر رہے ہیں کراچی کے اندر, کہ اگر آپ نہیں کر سک رہے کسی بھی وجہ سے, ہم آپ کو مورد الزام نہیں ٹھہراتے, تو اپنے عہدے کو چھوڑ دیں. کم از کم یہ پیغام تو دیں اس قوم کو کہ دیکھیں جی ہم کرنا چاہتے ہیں, ہمارے ہاتھ بندھے, کچھ بتائے تو صحیح, لیکن سیاسی رہنماؤں کی طرح ان کی طرف سے بھی یہ انیشیٹو نہیں آیا. تو پولیس اور رینجرز کی تعداد میں اضافے سے وہ جو اسٹرکچرل پرابلمز ہیں وہ حل نہیں ہوں گے, اگرچہ پولیس ایک اہم انسٹرومنٹ ثابت ہو سکتی ہے. ایک اور حل یہ ہے کہ بڑے پیمانے پر سیاسی احتجاج کیا جائے. چند پارٹیز نے, اس وقت آپ اگر ایس ایم ایس دیکھ رہے ہوں, چند پارٹیز نے یہ اناؤنس کیا ہے کہ ہم جو ایتھنک اور ریسسٹ بیسس کے اوپر جو پالیٹکس ہو رہی ہے, کلنگ ہو رہی ہے, اس کے خلاف احتجاج کریں گے. اب اس کے اندر کتنا اینگل ہے سیاسی ہمیں اس کا علم نہیں ہے, لیکن اس قسم کی انیشیٹو ہیں جو کنسرن سٹیزنز ہیں ان کی طرف سے پریس کانفرنسز ہو رہی ہیں. تو کیا بڑے پیمانے پر ایک سیاسی احتجاج ہو جس کو پھر کوئی بڑی سیاسی جماعت جو ہے وہ لیڈ کرے؟ اگر عمران خان صاحب کراچی کے اوپر انیشیٹو لینا چاہیں, لوگوں کے اندر بڑا کنسرن ہے, کیا نواز شریف وہاں پر جا کر یہ کام کر سکتے ہیں, یا کوئی بھی اور سیاستدان, موقع وہاں پر موجود ہے. اٹ از پاسبل, لوگوں کی ہمدردیاں ان کے ساتھ ہوں گی اور ایک پریشر بلڈ ہوگا. ہندوستان کے اندر آپ نے دیکھا کرپشن کے معاملے کے اوپر ایک 73-74 سالہ بوڑھے نے کس طریقے سے اس معاملے کو اٹھایا اور نپٹایا, اور انہوں نے نہ صرف وہ گیلونائزیشن دکھائی کراؤڈ کے اندر جو کسی سیاستدان کے لیے سوچی بھی نہیں جا سکتی تھی, بلکہ تگڑے ہوئے, جمے ہوئے ہیں وہاں پر, اپنے معاملات کو آگے بڑھا رہے ہیں. ایک سیاستدان اگر سامنے آئے تو ہو سکتا ہے پریشر بلڈ ہو حکومت کے اوپر, لہٰذا میں نے کوسچن مارک اس کے اوپر لگایا ہوا. عوام کا احتجاج بھی ہو سکتا ہے, عوام اگر ہزاروں کی تعداد پہ سڑکوں پر آئیں تو حکومت کو شرمندگی ہو, پریشر ہو, لیکن پھر دوسری طرف لوگ یہ بھی ہم سے پوچھتے ہیں, ہم سڑکوں کے اوپر آئیں گے, ہماری پولیس وین یہاں پر نہیں بچتی, اگر ہم ہزاروں کی تعداد میں ہوں گے تو وہ موٹر سائیکلوں پر آئیں گے, ہمیں مار دیں گے, خود کچھ دھماکہ ہو سکتا ہے, پھر ہم نے محلوں میں واپس جانا ہے, ہمارے رشتہ دار اٹھا لیے جائیں گے. تو عوام بھی اس وقت ڈرے ہوئے ہیں. کراچی جیسے بڑے شہر کے اندر جو سیاسی طور پر باشعور شہر ہے, پڑھے لکھوں کا شہر ہے, باوجود اس کے کہ اتنی خوریزی ہوئی ہے, بہت کم آواز اٹھی ہے عوام کی طرف سے, اور اس کا ہمیں ادراک ہے کہ کیوں کم آواز اٹھ رہی ہے. ایک اور حل یہ ہو سکتا ہے کہ عدلیہ نوٹس لے, جو آج نوٹس لیا حکومت وقت کو دوبارہ دربار حاضر کرے, کورٹ حاضر کرے, ان سے پوچھے کہ آپ یہ کیوں کام کر رہے ہیں. بالکل ہو سکتا ہے, لیکن عدلیہ کے جو پرانے معاملات ہیں اس کے اوپر جس قسم کے رویے ہیں وہ ہم نے دیکھ ہی لیے ہیں. عدلیہ اگر NICL کے اسکینڈل میں ملوث لوگوں کی تحقیقات اس بندے سے نہیں کروا سکتی جس کے اوپر وہ پچھلے 1.5-2 مہینے سے زور لگا رہی ہے, وہ شخص جو ہے وہ اپنے آفس کو جوائن نہیں کر پا رہا, تو کراچی کے اندر حالات عدلیہ کس طرح ٹھیک کروا سکتی ہے. لیکن عدلیہ کا نوٹس لینا ایک اہم تبدیلی کا باعث بن سکتا ہے. فوج کی آمد اور ممکنہ نتائج. آج کل آپ جس سے بھی بات کریں ناظرین وہ یہی کہہ رہا ہے کہ فوج کو بلائیں, اور فوج کو بلانے کے بعد آپ دیکھیں حالات کس طریقے سے تبدیل ہوتے ہیں. فوج آئے گی تو کیا ہوگا, فوج کے اپنے کنسرنز کیا ہیں, کیا فوج واقعتاً کراچی کے حالات کو سٹیبلائز کر سکتی ہے, یہ میں معاملہ کل پورے پروگرام کے اندر اسسمنٹ کروں گا کہ فوجی آپشن جو ہے کراچی کے اندر اس کے پلسز اینڈ مائنسز کیا ہیں, اور فوج کی اپنی سوچ کیا ہے کراچی کے حوالے سے. یہ ہم کل مکمل طور پر تفصیل کے ساتھ آپ سے گفتگو کریں گے اس ایشو کے اوپر, لیکن ہم آپ کو یہ بتا دیں کہ فوجی آپشن آج کل پاکستان میں ڈسکس بہت ہو رہا ہے. لوگ حکومت سے وفاقی اور صوبائی تنگ آ چکے ہیں, سیاسی جماعتوں کی الزام در الزام کی پالیسی سے تنگ آ چکے ہیں, اور لہٰذا ایک جو آپشن رہ جاتی ہے وہ فوج کی آپشن ہے, اس کے اوپر بحث ہو رہی ہے. وہ کتنی اچھی آپشن ہے, کتنی بری آپشن ہے, کل ہم آپ کو تجزیہ دیں گے. ہم آج کا تجزیہ وائنڈ اپ کرتے ہیں یہ کہتے ہوئے کہ ہمیں بہت سے SMS آئیں, لیکن ایک SMS جس نے پہلے ہمیں ہنسایا اور پھر ہمیں رلایا وہ یہ تھا کہ
زبیدہ آپا جو ایک ہاؤس ہولڈ نام ہے، ان کے حوالے سے ایس ایم ایس دیا گیا تھا کہ انہوں نے کراچی کے وائلنس کا ایک نیا حل نکالا ہے، اور زبیدہ آپا کا کوٹ کرتے ہوئے، مذاق کرتے ہوئے، کوٹ کرتے ہوئے کہا گیا کہ آپ ایک بوری اپنے ساتھ رکھیں اور جو ہی قتل و غارت گری شروع ہو اپنے آپ کو اس بوری میں بند کریں اور سڑک پر گرا لیں، جو ایدی اور چیپا کی ایمبولینسز آپ کو اٹھا کے لے جائیں گی اور آپ کی جان بچ جائے گی۔ یہ وہ ایس ایم ایسز ہیں جس کے اوپر پہلے ہنسی آتی ہے پھر رونا آتا ہے کہ کراچی کے شہری کس خوف کا شکار ہیں کہ خود کو جان بچانے کے لیے بوری بند کرنے پر تلے ہوئے ہیں۔ اور یہ ایس ایم ایسز کی اہمیت میں آپ کو بتا دوں، اگر 8.5 کروڑ ووٹر ہے رجسٹرڈ اور 10 کروڑ لوگوں تک ٹی وی پہنچتا ہے تو موبائل کا ایس ایم ایس جو ہے 12.5 کروڑ لوگوں تک پہنچتا ہے، تو ان کو آپ اگنور نہیں کر سکتے۔ کل ہم بات کریں گے ناظرین ممکنہ حل کیا ہے، کیا فوجی مداخلت حل ہو سکتی ہے اور فوج کیوں مداخلت کرے گی اور کیوں نہیں کرے گی۔ کل کے پروگرام تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔